الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن لي قرابة أصلهم ويقطعون وأحسن إليهم ويسيئون إلي ويجهلون علي وأحلم عنهم. قال: إن كان كما تقول كأنما تسفهم المل، ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرین، صلہ رحمی کی فضیلت کے تعلق سے یہ حدیث پڑھی گئی ہے. حدیث کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے اللہ کے رسول، یقیناً میرے رشتہ دار ہیں کچھ، میں ان سے صلہ رحمی کرتا ہوں تو وہ رشتے کو کاٹتے ہیں، وہ قطع رحمی کرتے ہیں، اور میں ان سے اچھا سلوک کرتا ہوں لیکن وہ مجھ سے برا سلوک کرتے ہیں، اور میں ان سے درگزر والا معاملہ کرتا ہوں، معاف کرتا ہوں انہیں لیکن وہ میرے ساتھ جہالت والا معاملہ کرتے ہیں، جہالت والا برتاؤ کرتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اگر بات ایسی ہی ہے جیسا تم کہہ رہے ہو، اگر تم یہ درست کہہ رہے ہو، تو پھر گویا کہ تم ان کے منہ میں گرم راک ڈال رہے ہو. جب تک تم ان کے ساتھ ایسے ہی رویہ اختیار کرتے رہو گے، تمہارا معاملہ ان کے ساتھ ایسے ہی رہے گا، تو تمہارے ساتھ ان کے خلاف ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک مددگار رہے گا. حضرین، یہ روایت صحیح مسلم کے اندر بھی موجود ہے. حضرین، اس روایت میں ایک انسان رشتہ داروں کو، ان کے رشتہ داری جوڑتا ہے، رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی اگر کرتا ہے تو اس کی فضیلت بیان کی گئی ہے کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے اس کے لیے ایک مددگار مقرر کر دیا جاتا ہے، جو کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ہوتا ہے اور ہمیشہ اس کی مدد کرتے رہتا ہے. اور دوسری ایک اور چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی، وہ یہ کہ اگر کوئی انسان ہم اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کر رہے ہیں، رشتہ جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کے باوجود بھی وہ ہمارے ساتھ رشتہ توڑنا چاہتا ہے، برا معاملہ ہمارے ساتھ کرتا ہے، تو گویا کہ ہم اس کے منہ پر مٹی ڈال رہے ہیں، اس کے منہ میں راکھ ڈال رہے ہیں. جیسے ہم لوگ کہتے ہیں کہ اس کو جو ہے کرارا جواب مل رہا ہے ہماری طرف سے، ہماری طرف سے جو ہے اس کو الٹا جواب مل رہا ہے. لہذا انسان کبھی اگر کوئی انسان ہم اپنے رشتہ داروں سے رشتہ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں اور اگر وہ ہمارے ساتھ رشتہ توڑنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ہمیں نا امید نہیں ہونا ہے، ہم کو مایوس نہیں ہونا، کیونکہ ہم جو یہ کر رہے ہیں حسن سلوک، یہ ان کے لیے الٹا جواب بھی ہے، گویا کہ ان کے منہ میں مٹی ڈالے جیسا. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے ایک مددگار بھی ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جب تک تمہارا معاملہ ایسا رہے گا، اس وقت تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے مددگار رہے گا، کوئی مددگار ہمارے لیے متعین ہوگا. اگر ہم بھی ان کے ساتھ ویسے ہی مسئلہ شروع کر دیں، ویسے ہی برا سلوک شروع کر دیں، یا ان کے برے سلوک کی وجہ سے ہم بھی ان کے ساتھ رشتے کو جوڑنا اور اچھا سلوک کرنا چھوڑ دیں، تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ مددگار ہمیں نہیں ہوگا، وہ ختم ہو جائے گا اللہ تعالیٰ نے جو انعام ہمیں دیا تھا. تو لہذا یہ رشتہ جوڑنے کی بڑی فضیلت ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہمیشہ ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے مددگار ہوتا ہے. لہذا ہمیں کوشش کرتے رہنا چاہیے کہ ہم رشتوں کو بحال رکھیں، بلکہ ٹوٹتے ہوئے رشتوں کو جوڑنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے کہ اللہ تعالیٰ ہم ایک دوسرے کا تعاون کریں اور ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات بنائے رکھیں، اور قطع تعلق سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.